अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा फिरा मलिक हमीद। उम्मीद करें ना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक थोको सलामत रखे, अल्लाह पाक थोको अपनी हिफ्ज़ व अमान विच रखे जी दोस्तों। कल वीडियो बनाना संगा, मेरा सक्का सोत कल फौत थी गया है तो उन्हें मसरूफ़ से अज वीडियो बनांदा पिया ते अज थोड़े दोस्तों की खिदमत दे विच हाजिर थी गया। तो दोस्तों अज जी वीडियो है ना, ये सारे ही एक हीरो का नाम है। उस तो पहले थोक एक मैं छोटी जी गल दसावां चाह, जो स्कूल पढ़ते आसे तो सारी किताब के एक सबो कई नन्ना शहीद गालमन उसका नाम है या नन्ना हीरो है, इवें है। वो एक बच्चा होंदा है जिहड़ा भेड़ा बकरियां चरांदा। आ जी चरवाहा वो रेलवे लाइन से वधा होंदा है। वो देखता है कि रेलवे लाइन जड़ा है ना, एक पुल है तो उतों पुल टूट गया। वो देखता है कि पुल टूट गया तो उतों गड्डी आवन वाली है। पुल दे विच एक गड्डी ढह वैसी तो सैकड़ा बंदे मर वै सन। कि करा उहदे कोल कोई जरिया को नहीं गड्डी रोकण दा। वो अगू ट्रेन आंदी पई है, ये ट्रेन वाले पासे दौड़ ला देंदा है। ड्राइवर देता आंदा है, हारन देंदा आंदा है, लेकिन जड़ा है ना गड्डी नहीं रुकदी। अखीर वो जड़ा बच्चा होंदा है छोटा जेड़ा, वो ट्रेन दे तले आ वैंदा है। ड्राइवर गड्डी रुकैंदा है, जेड़े गड्डी रुकैंदा तो देता है तो अगू जड़ा ना पुल टुट होए। ड्राइवर आते ये तो जड़ा ना हीरो है सारा। ते कल डेरा मुराद जमाली दे विच बिल्कुल सेम इवें वाक़या पेश आए। एक साडा हीरो है, कौम का खोखरे जंद ना है इमदाद हुसैन। दोस्तों को पता हो सी कि ये जड़े होंदे अपना रेलवे के मुलाजिम होंदे, इन्हां दे गैंग बने होंदे जेड़े उन्हां दी बीट वंडी हुई होंदी है भाई इत्थों इतने फासले तक इस बुर्जी तू उस बुर्जी तक तुसां ये देखभाल करनी है लैन दे। कोई किल काबला गलत है तो टैट करें रेल की ट्रैक की रेलवे ट्रैक की हिफाजत करें। तो इमदाद हुसैन खोखर अल्लाह पाक उसको गरीक रहमत करे, ये हूँ ट्रैक से वधा है, सारा चेक करें वधा है। उन्होंने आवन वाली ये ट्रेन जाफर एक्सप्रेस। थोको पता है दोस्तों कि अक्सर जाफर एक्सप्रेस दे उत्ते दहशत गर्दाना हमले थे ने। पिछले दिहाड़ा दे विच थी एक तो बहुत वड्डा हादसा है। पिछले दिहाड़ा दे विच भी एक हादसा थी। दहशतगर्द ट्रैक दे विच बम नस्ब कर देना। जेडे ट्रेन आंदी है ट्रैक बम नाल उड़ वेंदा है ते ट्रेन पटड़ी तो लह वेंदी है, बड़ा नुकसान थींदा है, कितने बंदे शहीद थी वेंदे। तो इमदाद हुसैन अपनी ड्यूटी दे उत्ते वधा आई, सारा चेक करेंदा वधा आई, किल काबला टैट करेंदा वधा आई। अचानक इतदीद पई है तो रेलवे ट्रैक दे विच एक बम नस्ब थिया पिया है। हुण उतों ट्रेन का टाइम है, जाफर एक्सप्रेस आवन वाली है। इनू एक बम को देता है, उन्होंने ट्रेन ही आवन वाली है। वह दोस्तों को पता हो सी कि एक पटाखे होंदे जितना कोई खतरा होवे तो वो पटड़ी के उत्ते ला देंदे। जिले ट्रेन पटाखों तो गुजरती है, पटाखे फटदे, ड्राइवर को पता लग पैंदा कि अगू कोई खतरा है। ना तो उत्थे कोई सिग्नल है तो ना ही इमदाद हुसैन को कोई पटाखे हैं कि हुण मैं क्या करा, ट्रेन आवन वाली है, कोई राबते ही करा तो जड़ा है ना कोई जेडे महकमा बम डिस्पोजल स्क्वाड ये टाइम पर नहीं पहुँच सकता। इतला मैं कह को देव किवें हुण गड्डी को रोका। इस 605 दे विच परू जड़ा ना ट्रेन दा टाइम थी गया, ट्रेन आवन वाली है। इस आखे जड़ा ना बिया हुण कोई हल को नहीं, इो हाल है कि इस बम को मैं आप जड़ा ना बहर कढ़ा जिवें थी सकता है। वो तो एक चोट का मुंतजिर है।
اس جڑا نا بم کو کڈن دی کوشش شروع کر دیتی ہے. انہوں ٹرین آ گئی، انہوں یہ بم کٹتا بیٹھا، اچانک دھماکہ تھے، وہ امداد حسین شہید تھی گئے، ٹکڑاں دے وچ تقسیم تھی گئے، ٹکڑاں دے وچ. ٹرین والے گڈی روک کے ڈٹھا تھا، ایک حادثہ تھی گیا. ریلوے پولیس ہے سارے موقع تے پہنچن. اس دی جڑی ڈیڈ باڈی ہے شہید دی، اس کو ایک گٹھڑی دے وچ بدھنے چیتڑے اڑ گئے ہیں، ذرا ذرا تھی گیا. اس دے گھر والے، اس دی بیوی، ان دے بہن برا، ماں پیو اس دا منہ بھی نہیں دیکھ سکے، چہرہ بھی نہیں دیکھ سکے کہ یہ کیشے ہے کیشے نہیں. چیتڑے گوشت کے لوتھڑے ہیں جنہوں کو دفن کیتا گیا. تو دوستو یہ سارا اصل ہیرو یہ ہے. میں گورنمنٹ کو مطالبہ کرنا کہ اس کو سرکاری طور تے شہید قرار دیتا وجے. جیڑی مرات ہونی نے شہید دیاں وہ اس کو دیتی ونجن، ان دے بچوں کا خیال رکھا وجے. تے دوستو ساری جڑی گورنمنٹ ہے یہ پیچھے رہنا تو یاد ہو سی، وہ میں کو نام دا بھول گیا. اور سارا ایک بندہ جائے میڈل جتا ہی 99 کچھ تے اس نیزہ بھکایا ہے تے او کو ہیرو قرار دیتا گیا ہے. کروڑا روپے کو انعام دیتے گئے، اس کو بنگلے کوٹھیاں دیتیاں گئیاں. اس تو علاوہ اس کو ایک گڈی گفٹ کیتی گئی ہے جن کا نمبر ہی سپیشل مریم نواز صاحبہ کو سپیشل نمبر لوایا ہے. دوستوں کو یاد ہو سی وہی ہیرو ہیں، لیکن اصل ہیرو یہ لوگ ہیں جڑے لوگوں دی جان بچائیں. دوستو فیصلہ تھوڑے تے وہ ہیرو ہے یا اے ہیرو ہے. میری نظر اصل ہیرو اے امداد حسین کھوکھر ہے. یہ اپنی جان دی پرواہ نہیں کیتی، لوگوں دی جان بچاؤ واسطے اپنی جان اس قربان کر دیتی ہے. سارے جڑے وطن دے رکھوالے ہیں وہ بھی سارے شہید ہیں، سارے واسطے وہ بھی جانا قربان کریں دے. میں ہوں یہ افغانستان والا مسئلہ دیکھنے سارے کتنے جوان جامع شہادت نوش کر گئے، تو وہ بھی شہید ہیں وطن دی خاطر، ساری حفاظت دی خاطر. تو یہ بھی اویں شہید ہے وطن دی خاطر، ساری حفاظت دی خاطر، سارے املاک دی حفاظت دی خاطر اس اپنی جان قربان کر دیتی ہے. ہوں یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کیا انہوں کو مرات نہیں ملنی چاہیے؟ یقین کرو جنازے دیتے کوئی قابل ذکر شخصیت شامل کون ہے. کیا اس موقع دیتے اس ہیرو دے جنازے دیتے کیا کہیں سرکاری بڑے جڑے سارے افسر بیٹھن کیا انہوں دا حق نہیں بنتا کہ اتھوں ونجے نہ؟ کیا انہوں دا حق نہیں بنتا کہ اتھاں بھی پھولاں دی چادر جڑا ہے وہ چڑھاویں نہ؟ کیا اتھاں حق نہیں بنتا کہ اس کو بھی سلامی دیتی ونجے؟ ہوں ساری گورنمنٹ کو اپیل ہے، اداروں کو اپیل ہے، خاص طور تے وزیر ریلوے کو، محکمہ ریلوے کو، کہ اس کو سرکاری طور تے شہید قرار دیتا ونجے. جتنیاں شہید دیاں مرات ہوندیاں شہدائے کرام دیاں، اس کو بھی وہ مرات ان دے خاندان کو ہی دیتیاں ونجیں. تے اس دے خاندان دے وچ کوئی ہے پڑھا لکھا جوان جڑا کہ نوکری کرنے دے قابل ہوئے تو انہاں دے خاندان کو یہ نوکری ضرور دیتی ونجے. کیونکہ یہ بھی بچے جڑے ایک خاندان دا جوان اس دنیا تو ٹردا ہے وہ ایک نہیں ٹردا، پچھوں ادھا خاندان وہ بھی ختم تھی ویندا ہے. نہ انہاں دا کماون والا ذریعہ بچدا ہے، نہ انہاں دا کوئی روزگار بچدا ہے، نہ کوئی شے بچدی ہے. میں بارہا اپیل کراندا پیاں دوستاں کو بھی آکھساں کہ تساں بھی اس تے آواز اٹھاؤ کہ اس کو ان دا حق ملے، اور اس دا حق یہ کو ملنا بھی چاہیے. یہ مستحق بھی ہے اس حق دا، یہ سارا ہیرو ہے. میں اج تے جتنی ویڈیو بنائی میں کہیں کو اج تے سلوٹ نہیں کیتا، لیکن اج میں اس
شہید امداد حسین کو میں سلوٹ پیش کرنا کہ یہ سارا واقعی سارا ہیرو ہے۔ جی دوستو، یہ اج دی ویڈیو جڑی میں تساں دوستاں دے نال شیئر کیتی ہے۔ کل ملسوات انشاءاللہ کہ نویں ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے برا ملک حمید کو اجازت ہاں۔ رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔